وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. خطان قرأ فكرك مكان صغير ما وقع سكتت كأي تخلتي سنين دل مسكم كم خواشات بنبان كم كأي كأي تستم كران كأي كأي قرس أقولي ما سبق سهنينا سكيت الكأي كرويس المجلس فلسي هاي والله أمين قطر شي مجلس هزكز ما حصبه هزكز إلي مسكم هزكز بي أتاتس بربهن شكس نجمون يا مدرقن ذكر مني لفظ متوايات بالحق يوتيوب اس پر کوتا تہ بوزو والله لیپ ٹاپ اس پر کوتا تہ بوزو اس پن اس عزیز من ناسن نہ لیپ ٹاپ نہ کرن بوزو کی یہ وتر اپ تہ پکر دو لیپ ٹاپ کوتا تہ زبردست اس قرار اس مست یہ وقت نہ تہ بوزو کری پد پی میں رپا تہ مش مش شاگرد دی منا کر زف اس اے اللہ اے من اس پر پر نہ ہے اللہ یہ علم کو اس وقت نہ پد باق کس کو من کر حفاظت یہ طوفان نسن لیپ ٹاپ کرنی کی یہ چھو مز داک یہ چھو ہمیس داد کہ اس طرح پر مزدامان اگر نہیں یہ زند روز نہیں علم کے اللہ کو دکھتے استادن یہ بہم اہم اور یہ مجالس قائم کرنے چھو بہر ضروری تھی تو یاد پڑ بط کھامن چھ چائے چون چھ تریش چون زند روزن خطر واللہ روح مضبوط بناون خطر اندرم امیون سسٹم صحیح بناون خطر یہ مجالس اہم